جگتیال میں ہوئے بینک اے ٹی ایم میں چوری کے واقعے کے سلسلے میں تحقیقات میں پیش رفت ہوئی ہے۔ پولیس ملزم سے پوچھ تاچھ کر رہی ہے۔ اس کو یہ رقم منتقل کرنے کے دوران پولیس نے پکڑا تھا۔ اس ملزم کو پکڑنے کے دوران ایک رقم سے بھرا ڈبا گر گیا تھا، جس کو دوسری کار نے ٹکر دی تھی، جس کے نتیجے میں سارے نوٹ سڑک پر بکھر گئے تھے۔